حضرت سیدنا عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک بڑا اہم مسئلہ زکوٰۃ کے معاملہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا عمر بن خطاب سے فرمایا آپ جائیں سب سے زکوٰۃ لے کے آئے. تین بندوں نے زکوٰۃ نہیں دی, ابن جمیل نے, حضرت عباس نے اور حضرت خالد بن ولید نے. آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا چچا کی زکوٰۃ میں اپنی طرف سے دوں گا. اتنی محبت کا اظہار.